सदर ट्रंप और अमेरिका अपना किरदार अदा करेगा। हमारा कठपुतली वजीर आजम कश्मीरी बहन भाइयों के लिए आवाज नहीं उठा सकता। पाकिस्तान लीगल फ्रेमवर्क में कुछ चीजें प्लान कर रहा है। कश्मीर फरोश हुक्मरान आज वो शोर मचा रहे हैं। वेलकम टू न्यूज़ लाइव। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, मकबूजा कश्मीर की कशीदा और मुसलसल बिगड़ती हुई सूरत हाल पर पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें जारी हैं। हुकूमती और रियासती इदारे हर तरह से मसले को उजागर करने के लिए कोशां हैं। वज़ीर आज़म एक तरफ ट्विटर पर मोदी हुकूमत को आड़े हाथों लिए हुए हैं और दूसरी जानिब आलमी लीडरों से भी राब्ते में हैं। कल रात अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और भारतीय वज़ीर आज़म से बात की है और तनाव कम करने के साथ साथ टेबल पर बैठकर मामलात को सुलझाने का कहा है। पाकिस्तान का मसले को आलमी अदालत इंसाफ में ले जाने का फैसला किया है और वज़ीर आज़म ने इस केस की तैयारी के लिए वकील की मंजूरी भी दे दी है। मकबूजा कश्मीर की अवाम के साथ पाकिस्तानियों की जज्बाती वाबस्तगी के सबब यकीनन अवाम हुकूमत से हर मुमकिन कोशिश की तवक्को रखते हैं। क्या अब तक की हुकूमती कोशिशें हौसला अफजा और काफ़ी हैं और क्या हुकूमत और अवाम इनसे मुतमईन हैं? एक अहम सवाल ये है। लेकिन अपोजिशन हुकूमत को कश्मीर फरोशी का इल्ज़ाम दे रही है और हस्ब रवायत इस पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग भी जारी है। कल मौलाना ने इन हालात के बावजूद एक बार फिर लॉकडाउन की धमकी देते हुए हुकूमत को कश्मीर पर नाकाफ़ी इक़दामात का ताना दे दिया है और ये भी कहा है कि जब वो कश्मीर कमेटी के सरबराह थे तो भारत ने कश्मीर की हैसियत को छेड़ने की जुर्रत नहीं की। आज बिलावल ने भी हुकूमत को मसला कश्मीर को उजागर ना करने के ताने दिए। क्या कहा उन्होंने, जरा ये भी सुनते हैं। हमारा कठपुतली वजीर आजम में वो सलाहियत नहीं है, वो हमारी कश्मीरी बहन भाइयों के लिए आवाज नहीं उठा सकता। खुद जो शख्स अपना ही मुल्क में मीडिया पे पाबंदी लगा रहा है, वो मकबूजा कश्मीर में मीडिया पे पाबंदियां के खिलाफ क्या आवाज उठा सकता है? वो शख्स, वो कठपुतली, वो सिलेक्टेड जो अपना ही मुल्क में जमहूरियत पे नहीं यकीन रखता है, वो मकबूजा कश्मीर में जमहूरियत का क्या बात कर सकता है? अब ऐसे हालात में मसला कश्मीर पर अपोजिशन को हुकूमत के साथ अगर यकज़बान नहीं तो कम से कम ऐसी बात ज़रूर करनी चाहिए जिससे एक मुत्तहिद पैगाम जाए। लेकिन मौलाना साहब बावजूद इसके सेनेट के इंतखाब में जो हुआ और उसमें अपोजिशन के साथ जो हुआ हारने के बावजूद इसमें जो आपस का जो एजेंडा है उस पर मुत्तहिद तो नहीं नज़र आ रहे, जो कि हमें सेनेट में नज़र आ गया। लेकिन फिर भी इस्लामाबाद मार्च की धमकियां दे रहे हैं। वो अकेले इस्लामाबाद लॉकडाउन के लिए बज़िद हैं, दूसरी जानिब उनके इत्तेहादी PMLN मुकदमात में धंसते चले जा रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत तो अब जेल में सहूलियात के तकाजे कर रही है। जाली अकाउंट्स केस में तेज़ पेशरफ्त के सबब सिंध से बड़ी अहम गिरफ्तारियों की बात चल रही है और ऐसी सूरत हाल से दो चार अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ क्या कोई महाज खड़ा कर सकती है या उसे ऐसा करना चाहिए, क्योंकि हुकूमत को बैरूनी महाज पर बड़े चैलेंजेस इस वक्त दरपेश है और ये इस वक्त मुत्तहिद होने का टाइम है। क्या अपोजिशन सिर्फ अपनी मुश्किलात के लिए हुकूमत के लिए हर मसले पर मुखालफत बराए मुखालफत कर रही है और क्या अपोजिशन के जो इल्ज़ामात हैं क्या इनमें कोई दमखम है? इन हालात पर आज बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अली नवाज़ अवान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। अताउल्लाह तारिर साहब हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से आपका ताल्लुक़ है। एहतज़ामान कुरैशी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तो हुकूमत की तरफ बाद में आऊँगी, अगर अपोजिशन से शुरू कर लूँ, तारिर साहब की तरफ चलती हूँ। तारिर साहब, अब कल जो APC हुई उसमें शहबाज शरीफ साहब नहीं थे, बिलावल साहब भी नहीं थे, लेकिन आपके नुमाइंदगान बेशक थे और उस प्लेटफॉर्म से जो आवाज़ आती है यकीनन ये समझा जाता है कि एक मुत्तहिद आवाज़ जो है, ये एक मुत्तफ़िक लाएअमल आपका जो है वो आ रहा है। इंडिया से जंग की धमकियाँ आ रही हैं, दुनिया इस वक्त कश्मीर की तरफ जो है वो कश्मीर की तरफ नज़रें जो हैं वो जा रही हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 50 साल के बाद जो है कश्मीर डिस्कस हो रहा है, लेकिन आप लोग लॉकडाउन की बात कर रहे हैं। सर, ये समझ में नहीं आ रहा कि इस वक्त क्या मतलब एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है लेकिन आपकी अपनी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग चल रही है। क्या कहेंगे सर इस पर?
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب UN سیکیورٹی کونسل کا کنسلٹیٹیو سیشن بلایا گیا اور اس میں چائنا نے جو کردار ادا کیا اور اس کنسلٹیٹیو سیشن کے دوران بھی جو چائنا نے کردار ادا کیا، تو اس بات سے یہ ثابت ہو گیا کہ میاں نواز شریف کی جو پالیسی تھی چائنا کے ساتھ اپنے روابط بڑھانے کی، چائنا کے ساتھ ٹریڈ بڑھانے کی، چائنا کے ساتھ ایک ڈیولپمنٹ کے جوائنٹ سفر پہ گامزن ہونے کی، تو آج میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف سٹینڈز ونڈیکیٹڈ ود ریگارڈ ٹو ہز فارن پالیسی. بیکاز یہ جب عمران خان صاحب امریکہ گئے اور وہاں پہ فتح کے بگل بجائے، اور اب بھی جو امریکہ کی طرف سے ثالثی کی آفر آئی ہے، ڈونٹ یو تھنک اٹس اے بٹ ٹو لیٹ فار دیٹ؟ یعنی اگر یہ ان کا جو ایک وہ نان اسٹیٹ وزٹ کہہ لیں، بیکاز اسٹیٹ وزٹ تو تھا نہیں ان کو، تو وہاں پہ جب یہ لینڈ کیے تو کوئی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ بھی ریسیو کرنے نہیں آئے، تو انہوں نے وہاں پہ جو کہا کہ جی ہماری ساری بات طے ہو گئی ہے اور امریکہ ثالثی کرے گا، ہم کشمیر کا ورلڈ کپ واپس لے کے آ رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب انگریزی میں کہتے ہیں کہ ونس بٹن ٹوائس شائے. تو مجھے جو اس وقت سفارتی محاذ ہے اس کے اوپر وہ اگریشن قطعا نظر نہیں آ رہا جو نظر آنا چاہیے. دیکھیے گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ بڑی ہوتی ہے اپوزیشن سے، دے آر ان اے پوزیشن آف رسپانسبلٹی. ان کو چاہیے تھا کہ یہ تمام اپوزیشن پارٹیز کو اکٹھا کرتے اور ان کو بٹھاتے اور ان کو کہتے کہ جناب شہباز شریف صاحب آپ کے ترکی کے ساتھ بڑے اچھے روابط ہیں، آپ جائیے صدر رجب طیب اردگان کے پاس جائیے، زرداری صاحب کو ایران بھیجتے، خود یورپ جاتے، مولانا فضل الرحمان کو سعودی عربیہ بھیجتے. دیکھیے یہ معاملہ اس طرح کا تھا کہ اونس اپوزیشن کے اوپر نہیں ہے، مائنڈ یو، اونس اس چیز کا قوم کو متحد کرنے کا اس وقت وہ گورنمنٹ کے اوپر ہے. اور دیکھیے اپوزیشن نے جیسے بھی حالات ہوں، ہم نے اس طرح کی ایجیٹیشنل پالیٹکس نہیں کی جس طرح کی انتشار کی اور ایجیٹیشن کی پالیٹکس کو عمران خان صاحب نے اس ملک میں فروغ دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ صدر شی جن پنگ کا دورہ ملتوی کرنا پڑا بیکاز انہوں نے وہاں پہ دھاوا بولا ہوا تھا ریڈ زون میں، اور وہ سفارتی طور پہ ہمارے لیے بڑا اہم موڑ تھا. کلامی کی معافی، آپ کے پوائنٹس اگر موسٹ آف دی پوائنٹس ان سے میں اگری کر لوں. خیر اسٹیٹ وزٹ کی جو آپ نے بات کی اوبویسلی وہ ایک پروٹوکول اسی طرح کا دیا جاتا ہے، وہ ایک اپنے جو ہے وہ ایک جو گئے تھے وہ چیف پروٹوکول آفیسر ان کی جو گئی تھی وہی آ کے ریسیو کرتی ہے. جب اس طرح کے آپ پرائیویٹ پلینز میں نہ جائیں، جب آپ اس طرح کی چارٹرڈ فلائٹ نہ لیں، آپ جب ایک ایئر کرافٹ میں جائیں گے جس میں جو ایک نارمل ایئر کرافٹ ہے اس میں جائیں گے تو اسی طرح کا جو ہے آپ کو پروٹوکول ملتا ہے. یہ چیک بھی کر لیجئے. لیکن سر ایک چیز جی سر گزارش عطا اللہ صاحب، ایک چیز مجھے یہ بتا دیجئے، آپ کی باتوں سے اگر سب سے میں اگری بھی کر لوں، حکومت کی ناکامیاں ہو سکتی ہیں، حکومت جو ہے they could have done more. My point is کہ جو کل وہ متحد پلیٹ فارم سے آواز آئی ہے، آپ نے ساری جو اس وقت سچویشن ہے اس کی سنگینی آپ نے بیان کر دی، اس میں all the more reason I ask you کہ آپ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں، آپ وہی کرنا جا رہے ہیں جو یہ کر رہے تھے. اگر انہوں نے لاک ڈاؤن کیا ہوتا ٹٹ فور ٹیٹ، آپ اس وقت پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. لیٹ می آسک یو دس. دیکھیں جی اس پہ ایک چارٹر آف ڈیمانڈز کی کل بات کی گئی، اور وہ چارٹر آف ڈیمانڈ کسی ایک پارٹی کا نہیں ہوگا. آپ ملک کی حالات دیکھیے، ایک سال کے اندر اس گورنمنٹ نے ملک کو جو ہے وہ جس لے آئے ہیں جس ایج کے اوپر، یعنی 7,600 ارب کے قرضے چڑھ چکے ہیں. ایک کوئی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام مجھے دکھا دیجئے. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ 60% گر گئی ہے. دیکھیے بڑے گھمبیر حالات ہیں. اس کے اندر ایک جوائنٹ اپوزیشن نے چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ ڈرافٹ کرنے کے لیے اپنی ریبر کمیٹی کے ممبرز کو جو ہے وہ ٹاسک کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں ایک چارٹر آف ڈیمانڈز بنایا جائے گا، اور کوئی ایک پارٹی اس کو علیحدہ نہیں لے کے چلے گی، اس پہ ایک جوائنٹ لاہ عمل ہوگا. بٹ مارچ ٹو اسلام آباد از ان دی آفنگ، اٹ کین بی آن دی کارڈز. مارچ ٹو اسلام آباد لاک ڈاؤن ہو سکتا ہے. اٹ کین بی آن دی کارڈز، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ، اٹ کین بی آن دی کارڈز. بٹ دیکھیے اس سے پہلے ہماری ایک ود ان دی اپوزیشن پارٹیز ایک ڈیبیٹ ہوگی کہ چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے اس میں کیا ڈیمانڈ رکھنی ہے اور اس کا کیا موڈ ہونا چاہیے. تو اس کے اندر ہماری مشاورت ابھی جاری ہے. اٹس ان دی آفنگ. بٹ دیکھیے اپوزیشن جو ہے وہ گورنمنٹ کو اپنی ناکامیوں کے ساتھ will not let them get I agree میں آپ کی بات سے متفق ہوں. لیکن ایک اس طرح کے ٹائم پہ اس وقت قوم آپ کو دیکھ رہی ہے، اور آپ جہاں ہمارا ایگزسٹینشل کرائسس ایک بن رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہم لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. سو آئی ایم سوری، اس پہ تھوڑے سے سوالات اٹھتے ہیں. حیدر زمان قریشی سے جاؤں گی، اور ایک بار پھر ذرا پہلے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج کیا کہا ذرا وہ پروڈیوسر صاحب سنوا دیجئے، اور پھر ذرا حیدر صاحب سے پوچھ لیتی ہوں. کٹپتلی وزیر اعظم میں
वो सलाहियत नहीं है, वो हमारी कश्मीरी बहन भाइयों के लिए आवाज नहीं उठा सकता। खुद जो शख्स अपना ही मुल्क में मीडिया पे पाबंदी लगा रहा है, वो मकबूजा कश्मीर में मीडिया पे पाबंदियां के खिलाफ क्या आवाज उठा सकता है? वो शख्स, वो कठपुतली, वो सिलेक्टेड जो अपना ही मुल्क में जमहूरियत पे नहीं यकीन रखता है, वो मकबूजा कश्मीर में जमहूरियत का क्या बात कर सकता है? कुरैशी साहब, कमिंग टू यू, सेम पॉइंट, एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है, लेकिन यहाँ पे लग रहा है हमारी जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उनकी अपनी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग चल रही है। दैट सीम्स टू बी मोर इम्पॉर्टेंट दैन द कश्मीर इशू, और जो हमारा इस वक्त क्राइसिस चल रहा है, धमकियाँ जो हमें अक्रॉस द बॉर्डर से आ रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मारिया, ये एक पर्सपेक्टिव हो सकता है आपका भी, मीडिया के कुछ और दोस्तों का भी, और इसका जवाब मैं देता हूँ। मैं इसका जवाब देने से पहले एक बात ज़रूर करना चाहूँगा। क्या भारत में मोदी की जो ओपोनेंट पार्टीज़ हैं, जिसमें कांग्रेस है, दीगर माइनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करने वाली जमातें हैं, क्या वो मोदी के एक्शन को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहे? क्या वहाँ कभी मीडिया आपको ये बात कहता हुआ नज़र आता है कि मोदी के पीछे ऑपोजिशन क्यों नहीं खड़ी हो रही, ये यकसुई से क्यों नहीं आवाज़ हो रही? वहाँ से भी बहुत सारा क्रिटिसिज्म हो रहा है। हम किसी डिक्टेटोरियल रिजीम में है कि हमारे लब जो हैं वो आज़ाद नहीं हो सकते? अगर एक नालायक, एक सेलेक्टेड हुकूमत इस बुरी तरीके से कश्मीर को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया है अपनी नालायकी की वजह से, मैं ये नहीं कहता कि अपनी कंस्पिरेसी की वजह से, मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, रिस्पॉन्सिबल बात करूँगा, लेकिन इसमें क्या दो राय हैं कि आप जो एक लेवल 3 एग्रीमेंट करते हैं, जाके मुलाकात करते हैं, और जो आप फरमा रही थी, जब आप दरख्वास्त करते हैं यूनाइटेड स्टेट से कि मुझे टाइम दो, मैं मिलना चाहता हूँ, तो वो ऑफिशियल लेवल 3 वर्किंग होता है और उसमें कोई प्रोटोकॉल नहीं मिलता। आप प्राइवेट प्लेन पे जाएं या जहाज़ पे जाएं या पैसेंजर बन के जाएं, सवाल ये पैदा होता है कि वाइट हाउस के कॉरिडोर्स में जो बातें हुई, जो आपने उनको, हम आपको ये देंगे, आप हमें ये दें, और आप वहाँ से वर्ल्ड कप लेकर आए, और क्या ऐसा माजरा हो गया कि 3 दिन के अंदर आपने तो तालिबान के साथ ताल्लुकात बेहतर करवा कर और विड्रॉवल की बात करनी थी? ऐसा क्या माजरा हो गया कि वो बातचीत वहीं रुक गई, सारा का सारा मंजरनामा तब्दील हो गया? और क्या आपके कौमी सलामती के इदारे, मैं तो मानने को ये तैयार नहीं हूँ, क्या वो सो रहे थे जब मोदी इलेक्शन कैंपेन में 370 को ख़त्म करने की बात कर रहा था, 35A को ख़त्म करने की बात कर रहा था? जो सुप्रीम कोर्ट का, इंडियन सुप्रीम कोर्ट का संपत प्रकाश का केस है 1965 का, जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट की जजमेंट्स हैं, यानी जो शख्स अपने ही मुल्क के आइन को, अपने ही मुल्क के कवानीन को पामाल करते हुए, जजमेंट्स को पामाल करते हुए, 11 यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशंस को पामाल करते हुए, वो दनदनाते हुए ये कह रहा था, बेलिजरेंटली ये कह रहा था कि जब मैं इलेक्ट होऊंगा तो मैं सबसे पहले इसको नीस्तो नाबूद करूंगा और स्पेशल स्टेटस खत्म करूंगा और जेनोसाइड को आगे बढ़ाऊंगा और डेमोग्राफिक चेंजेस लाऊंगा, ताकि जम्मू एंड कश्मीर का नाम भी कल को 20 साल बाद, जो इंडिया का प्लान है कि 20 साल बाद जब वहां माइनॉरिटी में मुस्लिम्स होंगे तो कश्मीर कौन बात करेगा? उस वक्त आपके वजीर आज़म, जिसे हम PM सेलेक्ट कहते हैं, कह रहे थे या अल्लाह मोदी को जिता ताकि ये कश्मीर का मामला हल हो। क्या ये मामला हल होना था? अच्छा, हैदर ज़मान कुरैशी साहब, कथा कलामी की माफी चाहूंगी, ठीक है, आपकी बात अपनी जगह, लेकिन मुझे इस वक्त बताएं, आप कह रहे हैं हमें इस वक्त डिक्टेटोरियल रजीम में नहीं रह रहे, आपकी मैंने बात सुनी, क्या आप समझते हैं कि एक ऐसे टाइम पे, क्योंकि कल आपकी पार्टी भी वहाँ मौजूद थी जब मौलाना ये अनाउंसमेंट कर रहे थे, तो आप भी ये समझते हैं कि लॉकडाउन जो है वो होना चाहिए, बिकॉज ये एक डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी आपको इसका हक जो है वो देती है, आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, आप लॉकडाउन कर सकते हैं। बेशक इस वक्त इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने हमने अपना केस प्रेजेंट करना है और हमारे मुल्क के अंदर से इस तरह की आवाज़ें निकल रही है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, डजंट मैटर, डेमोक्रेसी है, हम ये कर सकते हैं सब कुछ। नहीं, आप केस पेश करें ना, केस पेश करने से किसने रोका है? जिस तरह बड़ी अच्छी तारड़ साहब ने बात की, आप ऑपोजिशन के जो सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं, पार्टी हेड्स हैं, उनको की डिप्लोमेटिक कैपिटल्स में भेजें, पार्लियामेंट्री मिशंस भेजें। आपने 20-25 ऐसी जगह हैं, और वो जिस उम्मा की आपने ड्राइविंग की और आप एयरपोर्टों से मर्सिडीजें चला कर लाए, उस उम्मा में से कौन बोला? उस उम्मा को जब प्रॉब्लम होती है तो आप सिविलियन अवार्ड मिल रहा है।
تو وہ सिविलियन अवार्ड मोदी को मिल रहा है वहां, तो वो वहां से आप तेल लेते हैं, सिर्फ डॉलर लेने होते हैं, आपको डिप्लोमेटिक सपोर्ट क्यों नहीं मिलती? तो ये एक मुजरिमाना गफलत है, दिस इज अ फेलियर। अगर आप अपने फेलियर से नहीं सीखेंगे तो आप बेहतरी कहां लाएंगे? हम कोई दुश्मन तो नहीं है पाकिस्तान के, ऑपोजिशन भी उतनी ही स्टेक होल्डर है इस मुल्क के अवाम। लेकिन आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। ऑपोजिशन बिल्कुल स्टेक होल्डर है, इस वक्त एक क्राइसिस चल रहा है, ऑपोजिशन लॉकडाउन की बात कर रही है, आप कह रहे हैं ठीक है, दैट्स फाइन, बट डेमोक्रेसी है, फर्क नहीं पड़ता। ऑपोजिशन क्या लॉकडाउन की बात कर रही है? हुकूमती जमात का हलीफ है ना MQM, उसका मेयर बैठ के कराची में कहता है कि आप गवर्नमेंट को टैक्स ना दें। ये किस किस्म की इंसाइटमेंट है? ये किस किस्म की? आप जवाब नहीं दे रहे एहतजाम कुरैशी साहब, आप जवाब नहीं दे रहे। आर यू सेइंग टू राइट्स, टू रॉन्ग्स मेक अ राइट? आर यू सेइंग दैट? बिल्कुल गलत बात की है, तो हम तो ये कह रहे हैं आप फॉरेन पॉलिसी पे एंगेज करें, हमें बताएं ऑपोजिशन क्या करे। आपने जवाब नहीं इसका देना, मैं आगे चलती हूं। चले आपका पॉइंट आ गया, जरा हुकूमत की तरफ चलते हैं। आप मेरी बात सुने डॉक्टर साहब, आप कहें ऑपोजिशन को मैं मिलियन मैन मार्च करता हूं LOC के ऊपर, मैं देखता हूं कौन सी ऑपोजिशन जमात साथ नहीं देगी। ठीक है, पॉइंट आपका आ गया। क्वालिटीज की बात तो करें। चलिए आपका पॉइंट आ गया, कुरैशी साहब पॉइंट आ गया, मैं जरा अली साहब की तरफ चल रही हूं। आपका पॉइंट आ गया, ऐसा पॉइंट आ गया आपका। हुकूमत, चलें जी, ऑपोजिशन से तो हमने बात कर ली, ऑपोजिशन की जो इस वक्त अनरीजनेबल चीज़ें लग रही हैं नज़र आ रही है, बट माइंड यू हुकूमत से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती हैं, और हुकूमत इस वक्त भी लग रहा है कि हुकूमत जो है ना, माजरत के साथ कंटेनर मोड में अभी भी है। आपने, अगर आपको याद होगा, आप लोगों ने खुद तारीफ़ें की हैं फरवरी में जब ये मसला आया, आपने कहा जी हमारे साथ ऑपोजिशन खड़ी थी, आपने ऑपोजिशन को, आपने उनको वेलकम किया, आपने उनका थैंक यू किया। बट इस वक्त जब ये जॉइंट सेशन बुलाया गया, बड़ी माजरत के साथ, जब शहबाज शरीफ साहब तकरीर कर रहे थे और इमरान साहब बार बार इंटरप्ट कर रहे थे, लग रहा था जैसे मोहल्ले में दो कोई लोग लड़ रहे हैं। खान साहब से वो जो एक्सपेक्टेशन थी कि ही स्टैंड अप लाइक अ लीडर वाली चीज़ सामने आएगी, वो चीज़ नहीं आई। वो हाउस में भी नहीं आए कि नहीं पहले लीडर ऑफ ऑपोजिशन आएगा, मैं जाऊँ, लीडर ऑफ ऑपोजिशन जाए। इसमें ये लड़ाई पेटी चीज़, पेटी पॉलिटिक्स, बड़ी चीज़ जो है वो, I mean, it seemed like he was missing the bigger picture. आप ये देखें, इसको इस तरह ले लें कि जॉइंट रेजोल्यूशन पास हुआ, हम इसको देख लें बिगर पिक्चर में ले लेते हैं। छोटी आपकी इंटरनल पॉलिटिक्स है और वो चलती रहेगी और हमेशा चलती है, हर डेमोक्रेसी में चलती है। पर अगर उसकी बिगर पिक्चर देखें तो एक जॉइंट रेजोल्यूशन पास हुआ, दुनिया को एक मैसेज गया कि पूरी पाकिस्तान की आवाम पार्लियामेंट कश्मीर की आवाज़ के साथ दुनिया ने उठाया कि आपस में लड़ाई हो रही थी, दुनिया ने भी उठाया। अभी वो बात कर रहे थे कि इंडिया में ऑपोजिशन जो पार्टीज़ हैं वो क्रिटिसाइज़ कर रही हैं मोदी को, और उनका मीडिया उनको कह रहा है कि आप पाकिस्तान की ज़बान बोल रहे हैं, और वो यही क्लेम कर रहे थे कि जो हम बोलते हैं तो आप कहते हैं कि हम मोदी की ज़बान बोल रहे हैं। मतलब ये तो चलता है, ये हर तरफ चलता है और ये होता है, ऑपोजिशन का काम है, ऑपोजिशन करना ये इनका राइट है, ये बिल्कुल करें। पर देखें हम कर क्या सकते थे, हमने किया क्या। असल चीज़ ये है कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा ये हुआ है इन 54 ईयर्स कि एक सलामती कौंसिल में ये चीज़ डिस्कस हुई, जिसमें रशिया है, जिसमें अमेरिका है, जिसमें इंग्लैंड है, जिसमें फ्रांस है, जिसमें चाइना है। और पहली दफ़ा हुआ है कि 5 के 5 बंदों ने इस पर रजामंदी जाहिर की कि इजलास हो, कश्मीर उसका इशू हो। और उसके अंदर जो पहले बात कर रहे तारड़ साहब, शायद उन्होंने पूरी तरह कवर नहीं किया उसको, उसमें चाइना तो बिल्कुल खड़ा हुआ, हमेशा खड़ा होता है, हमारे पास बड़ा सबसे ज़बरदस्त अलाय है, सबसे अच्छा फ्रेंड है हमारा, और भाइयों से भी हट कर है। उसमें रशिया जो कभी भी आपके साथ नहीं खड़ा हुआ, वो इंडिया के साथ खड़ा होता था, जैसे चाइना हमारे साथ खड़ा होता था। आप उनका पढ़ें, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने जो उनका अपना पुराना स्टांस था, जो शिमला माहिदे में हम करके आए हुए थे, जो लाहौर कन्वेंशन में, लाहौर डिक्लेरेशन में हमने माना हुआ था, जो 1948 रेजोल्यूशन था, वो कहता है कि इनका बायलैटरल और थर्ड पार्टी जो यूएन की रेजोल्यूशन है उसके ऊपर उसका हल होना चाहिए। उसके बाद बरतानिया उससे आगे बढ़ता है और कहता है कि ह्यूमन राइट्स वायलेशंस जो हुई हैं उधर इनकी इंस्पेक्शन टीम्स जानी चाहिए और इसको पूरा इसको देखना चाहिए, इसके क्या उधर ज्यादतियाँ हो रही हैं। ये खड़े हुए हैं आपके साथ, इनमें से एक बंदा, एक मेंबर भी चाहता तो ये इजलास ना होता। वी आर नॉट द पार्ट ऑफ द। उसके बाद उन्होंने अमेरिका दौरे की बात की। अमेरिका बहुत दौरे हुए पहले भी। अगर हम ये देखें और हमारे लिए ये चीज़ बड़ी हो कि हमें रिसीव किसने किया, या हम ये देखें कि हमने अपना निगोशिएट क्या किया, हमने उधर से लेके क्या आए, हम क्या लेके आए कि जो 24 साल से खान साहब कह रहे थे कि आपका 2400 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है, वहाँ वॉर इसका तरीका नहीं है सोल्यूशन का। आप टेबल पे आके बैठे। आज अमेरिका उस चीज़ पे आके बैठ रहा है। अमेरिका और तालिबान को आपने एक टेबल पे बिठाया हुआ है, इंडिया आप उसमें से आउट हो गया। अभी बीजिंग में जो कॉन्फ्रेंस हुई, बीजिंग में जो मुज़ाकरात हुए, उसमें चाइना बैठा, उसमें रशिया, उसमें पाकिस्तान, उसमें अमेरिका।
آپ دیکھیں چائنا اور امریکہ کی بہت سارے کلیشز چل رہے ہیں، پر اس ایشو پہ بیک ڈور ڈپلومیسی کے تھرو ہم کس جگہ پہ پہنچ گئے. اس کے بعد کشمیر جس کی آج بہت بڑا بات کیجیے، جس شخص کے پیچھے بیٹھ کے یہ تقریر کر رہے تھے وہ بندہ جس کے والد صاحب نے پاکستان بننے کی مخالفت کی ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کشمیر کا سودا کر کے آئے ہیں. جو بندہ پہلے مذہب کارڈ کھیل رہا تھا پاکستان میں، جو اس طرح کی سیاست کرتا ہے، آپ اس کے پیچھے بیٹھ کے یہ باتیں کر رہے ہیں. آپ لوگوں کو زیب نہیں دیتا. اگر آپ کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں ہے، آپ ان کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں، وہ آپ کا مسئلہ ہے، پر کشمیر کو اس طرح سیاست کی زد میں نہ لے کے آئیں. اس کے بعد ٹرمپ خان صاحب کی بات ہوئی، اس کے بعد مودی نے کمپلین کی ٹرمپ کو. جو نریٹو پاکستان نے دنیا کو پہلی دفعہ دیا کہ جو اس نے کمپیریزن ڈرا کیا، جو ہٹلر تھا، جو نازی ایڈیالوجی تھی، انہوں نے کہا یہ مودی ایڈیالوجی ہے. جو آر ایس ایس کا بتایا انہوں نے، یا یہ ساری چیزیں پاکستان میں انہوں نے عجیب عجیب ناموں سے مجھے پکارتے ہیں. آج پوری دنیا میں آپ نیو یارک ٹائمز لے لیں، واشنگٹن ٹائمز لے لیں، ریوٹر لے لیں، آپ دنیا کی کوئی. ایک زمانہ تھا ہمارے پریزیڈنٹ جایا کرتے تھے، انگلینڈ جایا کرتے تھے، اور ان کی اخباریں لکھا کرتی تھی count your fingers after shaking hand with Mr. President. گزارش میری سنیں. آپ نے کہا بالکل انہوں نے کمپیریزن ڈرا کیا، آر ایس ایس، نازی، اس کے بعد یہ جو ان کے عزائم ہیں. لیکن کیا ہمارے پرائم منسٹر کو جس وقت وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مودی آ گیا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا، کیا اس وقت ان کی آئیڈیالوجی کا نہیں پتا تھا کہ کیا آئیڈیالوجی ہے ان کی؟ میں ایک بات بتاؤں، مودی صاحب پہلی دفعہ تو نہیں جیتے، دوسری دفعہ جیتے. مودی صاحب گجرات کلنگز کے گجرات، ٹھیک ہے، سمجھوتا ایکسپریس، بابری مسجد، یہ تینوں. اور اس کے بعد مودی صاحب 2012 میں الیکشن جیتے، 13 میں، اور ان کا جو مینیفیسٹو تھا وہ 2013 میں بھی یہی تھا. اگر آپ ان کا 2013 کا جو ان کی آج کی تقریریں یاد ہیں ان کو 2013 کا بھی لے لیں، اس کے بعد مینیفیسٹو وہی تھا. اور آپ نے پرائیویٹ وزٹ پہ ان کو اپنے گھر بھی بلایا. آپ باہر جاتے ہیں، آتا ہوں، آپ باہر جاتے ہیں اور اوباما کے ساتھ آپ کی میٹنگ ہوتی ہے، 4 منٹ کی پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس میں آپ کشمیر کا ذکر نہیں کرتے، نہ اسے اٹھاتے ہیں. اوفا کنونشن 2015 میں ہوتا ہے، اس میں آپ کشمیر کا ذکر نہیں کرتے، پٹھان کوٹ کا ذکر کرتے ہیں آپ. یہ ہے آپ کی کشمیر پالیسی. اور جو بات آپ کی ہے، ہمارے ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ بالکل یہ چیزیں، پر جب آپ نے ایک چیز کا حل ڈھونڈنا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کا حل نکالنا چاہتے ہیں. آپ نے مس کیلکولیٹ کیا مودی کو، بالکل مس کیلکولیٹ کیا، بالکل مس کیلکولیٹ، تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی. یہ بالکل. اچھا طاہر صاحب کی طرف جاؤں گی. مولانا صاحب ہم سن چکے ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں، ہم نے ابتدائیہ میں بھی سنوایا، کشمیر کا سودا کر رہے ہیں، کشمیر فروشی جو ہے وہ کر رہے ہیں. اب آپ لوگ بھی اسی طرح کی بات کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں گے کہ یہ اے پی سی کے پلیٹ فارم سے آواز آنا، کس طرح یہ کشمیر فروشی ہو رہی ہے، اگر آپ بتا سکیں، اور کون کر رہا ہے کشمیر فروشی؟ بیکاز اس وزٹ میں تو اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ تھی، پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ، اور یہ کہا جا رہا تھا پرائم منسٹر، یہ سویلین حکومت، اسٹیبلشمنٹ ایک صفحے پر اس وقت موجود ہے. تو کون کر رہا ہے کشمیر فروشی، یہ بتائیں گے آپ؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ بطور اپوزیشن ہم نے ہمیشہ ایک رسپانسبل سٹانس لیا، اور جب یہ گورنمنٹ نہیں آئی تو ہم نے انڈر پروٹیسٹ اوتھ لیا. ایون دو ہمارا یہ سٹانس اب تک قائم ہے کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن تھا 2018 کا. ہم نے ان کو میثاق معیشت کی آفر کی. ہم نے کہا جی پاکستان کی بہتری کے لیے بیٹھیں، ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، اینڈ لیٹس ورک آن اے چارٹر آف اکانومی، اس ملک کی معیشت کو ٹھیک کریں. اور کشمیر کے اوپر بھی جو ہم نے تقریر کی، اس میں کوئی ایسی ہارش بات گورنمنٹ کے خلاف نہیں تھی. بٹ دیکھیے، یہ شاید کوئی ڈپلومسی میں لیک کرتے ہیں پرائم منسٹر صاحب. شاید ان کو وہاں پہ ٹرمپ کی بات سمجھ نہیں آئی، بیکاز ان کی جو سٹیٹمنٹس تھی یہ کہتے رہے کہ جی مجھے انہوں نے وائٹ ہاؤس کا ٹور دیا، وائٹ ہاؤس کی مختلف جو ہیں وہ جو یادگاریں وہ دکھائیں. اور آئی تھنک ان کو شاید وہاں پہ بہت اگریسولی کشمیر کا سٹانس لینا چاہیے تھا، جو کہ نہیں لیا گیا. اور مس انڈرسٹینڈ کرنا، پھر واپسی پہ یہاں پہ ایئرپورٹ کے اوپر 40-50 بندوں کی ریسیپشن لائن کا کھڑے ہونا اور وزیر اعظم کو ہار پہنائے جانا، دس شوز اممیچورٹی آن دیئر پارٹ. کشمیر فروشی کس طرح، چلے میں یہ مان بھی جاؤں، کشمیر فروشی کس طرح ٹریپ ہوئے؟ نہیں، مجھے آپ یہ بتائیے ڈاکٹر صاحبہ کہ 72 سال میں بھارت کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ کسی بھی طرح یہ 370 اور 35A کو ریووک کر سکتا. بی جے پی کی گورنمنٹ پہلی دفعہ تو نہیں آئی، رائٹ ونگ پارٹیز پہلے بھی پاور میں رہی ہیں، اور اس سے زیادہ رائٹس جو ہیں وہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں، وہ صدارت کی کرسی پہ بھی براجمان رہے ہیں.
تو مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ جتنے فارن وزٹس ہوتے ہیں، امریکہ آپ گئے وہاں چور چور کے نعرے لگائے، آپ ملیزیا گئے کوالالمپور میں آپ نے چور چور کے نعرے لگائے، اس وقت جو زمینی حقائق ہے بھارت میں الیکشن کے بعد بھی چینج ہو گئی، میجورٹی جس طرح ان کو مل گئی ہے اس سے بھی ان کو زیادہ جو ہے وہ قوت مل رہی ہے، تقویت مل رہی ہے، یہ اس کا کوئی نتیجہ نہیں ہے، آپ صرف سمجھ رہے ہیں کہ یہ کچھ کر کے آئے ہیں۔ دیکھیے ماضی میں بھی بی جے پی کی گورنمنٹس کو میجورٹی ملتی رہی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، رائٹس گورنمنٹس آتی رہی ہیں، بڑے بڑے واقعات ہوئے، بٹ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، جی سوری میں نے کہا یونٹی گورنمنٹ تھی واجپئی صاحب کے ٹائم پہ، یونٹی گورنمنٹ تھی، اس وقت جو سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ دیکھیے اس وقت جب امریکہ کا دورہ ہوا تو اس کے وہاں پہ جب انہوں نے وہاں سے سٹیٹمنٹس ایشو کرنا شروع کی، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو بات وہاں ہوتی ہے وزیر اعظم صاحب آ کے قوم کو اعتماد میں کیوں نہیں لیتے ہیں؟ آپ کسی ایک دورے کو اٹھا لیجئے، ان کی فورن پالیسی کی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے، یعنی ایک بھی دورے کے اوپر انہوں نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا ہو۔ میں اس بہت ساری چیزوں پہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ اگری کر سکتی ہوں، لیکن اس پہ ڈس ایگری کر رہی ہوں، کیونکہ مجھے یہ یا تو سمجھا دے کہ کس طرح یہ کشمیر بیچ کے آئے ہیں، فروشی کس طرح انہوں نے کی، ناکامی ہو سکتی ہے فورن پالیسی کی، بہت ساری چیزیں ہم بھی ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں نہیں ہوتی، بٹ اس پہ نہیں آ رہے۔ مجھے اگر ایک بریک لینے دیں، بریک سے واپس آ کے آپ سے اس پر ڈیٹیل جواب لیتی ہوں، پھر قریش صاحب کی طرف بھی جاؤں گی۔ We'll be right back. We'll take a short break. Welcome back after the break. طاہر صاحب اپنی بات کمپلیٹ کیجئے، پھر قریش صاحب کی جانب جاؤں گی۔ جی ڈاکٹر صاحب میری گزارش یہ تھی کہ جب انہوں نے وہاں امریکہ میں اعلان کیا کہ جی بڑی کامیابی ہو گئی ہے، اور ان کے واپس آتے ہی چند دنوں بعد 370 اور 35 ریووک ہو گیا، کیا ان کو بطور وزیر اعظم نہیں چاہیے تھا کہ یہ وہاں جو بھی بات ہوئی تھی کشمیر کے اوپر، یہ چلیں عوام کو نہ اس قابل سمجھتے کہ ان کو ان کانفیڈنس لیا جائے، پارلیمنٹ کو بھی اس قابل نہ سمجھتے کہ ان کانفیڈنس لیا جائے، بٹ کم از کم کابینہ اپنی کو بٹھا لیتے اور ان کو بتاتے کہ جی وہاں یہ بات ہوئی ہے اور ہم نے جو فتح کے بگل بجائے ہیں اور جو ہم نے وہاں پہ یہ ڈکلیئر کیا کہ ہم کشمیر کا ورلڈ کپ لے کے آ رہے ہیں، وہ ان ڈسکشنز کی بنیاد پہ لے کے آ رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی اس ملک میں یہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ جتنے آپ کے فورن وزٹس ہوتے ہیں، جو آپ کے وزیر اعظم کے دورے ہوتے ہیں، اس کے بعد نہ عوام کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، نہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، اور نہ ہی اپنی کیبنٹ کو۔ اور دوسری بات یہ ڈاکٹر صاحبہ کہ جب یہ 370 اور 35 ریووک ہونے جا رہا تھا، یہ بتائیے کہ وائی ڈڈ دیٹ کم ایز اے سرپرائز؟ ٹویٹر کے اوپر کم از کم 48 گھنٹے پہلے الارم بیلز رنگ ہونا شروع ہو گئی تھی، لوگوں نے ویڈیوز اس پہ پرائم منسٹر صاحب کو ہم نے بھی کرٹیسائز کیا تھا اس وقت کہ پرائم منسٹر صاحب اس وقت شجر کاری مہم میں بزی تھے کافی دیر تک، سوشل میڈیا کے اوپر اگریڈ بٹ آئی ول یو نو جب اتنا ٹھیک ہے I'll interject ہے، ہمارے فارن منسٹر کو کیوں ٹھیک ہے اس سرپرائز نہیں ہونا چاہیے تھا، میں لیٹ می کنکلوڈ جی، تو ہمارے فارن منسٹر کو کیوں اتنی دیر لگی کہ وہ حج کے بعد ڈیسائیڈ کرتے رہے کہ میں نے واپس آنا ہے کہ نہیں آنا ہے، مہربانی ان کی کہ وہ واپس آ گئے، بٹ دیکھیے یہ بہت بڑا فیلئر تھا کہ ہم نے اس کو ایز اے سرپرائز کیوں لیا ہے، وی شوڈ ہیو بین ریڈی، ہمیں تو سفارتی محاذ پہ پہلے لوگوں کو بھجوا دینا چاہیے تھا، سفارتی محاذ پہ بالکل پہلے ریڈی ہونا چاہیے تھا، آپ کی بات صحیح ہے، فیلئر یہ ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی ایم سوری یو ہیونٹ بین ایبل ٹو ایکسپلین کہ کشمیر فروشی یہ کس طرح کر کے آئے، بیچ کے کس طرح آئے ہیں کشمیر کاز کو۔ قریش صاحب آپ بھی یہی بات آپ خود کہہ رہی ہے کہ جب یہ فیلئر ہے، نہیں فیلئر ہے، لیکن بیچ کے جب آپ بات کرتے ہیں نا کہ بیچ کے آئے ہیں، طاہر صاحب جب آپ کہتے ہیں کہ بیچ کے آئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ یہ اگری کر کے آئے ہیں ہاں یہ سب ہوگا اور ہم چپ رہیں گے، اور معذرت کے ساتھ سویلین اور عسکری قیادت دونوں یہ معاہدہ کر کے آئے ہیں کوئی؟ دیکھیے میں اس کو جس طرح انٹرپریٹ کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر کا یہ بہت بڑا فیلئر ہے۔ دیکھیے پرائم منسٹر از ان چارج، ہی از سٹنگ آن دا چیئر آف دا پرائم منسٹر، ہی از ریسپانسبل فار دا فیلئر۔ ٹرمپ کو جا کے وہ ملے تھے اور اس کے بعد اگر وہ اس میٹنگ کو ٹھیک طریقے سے انٹرپریٹ نہیں کر سکے، لوگوں کو اعتماد میں نہیں لے سکے، یہ نہیں بتا سکے کہ وہاں پہ کیا بات ہوئی ہے، تو ہینس اٹس فیلئر۔ چلیں میں قریش صاحب کی طرف جاتی ہوں۔ قریش صاحب آپ بھی اسی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ چلیں اگر میں یہ نہیں کہوں گا، لیکن لگی لپٹی آپ بھی یہی بات کر رہے تھے، تو یہ بتائیں گے آپ کس طرح یہ بات کہتے ہیں کہ بیچ کے کس طرح آئے ہیں؟ مطلب آرمی چیف تو بہرحال یہ بات کر رہے ہیں کہ نو کمپرومائز آن دا کشمیر ایشو، اسٹیبلشمنٹ بھی ساتھ موجود تھی اس وقت، تو کیا دونوں نے ساتھ ہی فیصلہ کیا، کس طرح ہوا؟ دیکھیے آپ کا بڑا ہی اہم سوال ہے اور میں کوشش کروں گا کہ کسی حد تک اس کا جواب دے سکوں، باقی آپ کے ناظرین ہیں اس میں سے جج کر سکتے ہیں، انفر کر سکتے ہیں۔
میں یہ نہیں کہتا کہ جان بوجھ کر اس کا سودا کیا گیا ہے. کئی باری نالائکی، نااہلی، سائلنس از آلسو امپلائڈ ایکسیپٹنس ان انٹرنیشنل لا. ہو سکتا ہے ٹرمپ نے ان کو ماموں بنا دیا ہو اور معلوم ہو کہ انڈیا نے تو یہ کر لینا ہے تو میں ثالثی کروں گا, اور ہو سکتا ہے ثالثی اب اس بات کے اوپر ہو کہ انڈیا نے تو ان کو یونین ٹیریٹری بنا دیا اور آپ شور وور مچائیں گے, دنیا میں جا کر رونا دھونا بھی ڈولیں گے. اور جس طرح یہ فرما رہے تھے 54 سال تک کشمیر کی بات نہیں ہوئی, بڑی مہربانی کشمیر کی انڈور کنسلٹیشن ہو گئی, فینٹاسٹک. کشمیر کے متعلق یہ بھی کبھی نہیں ہوا 54 سال میں کہ انڈینز پیلٹ گنز مار رہے ہیں, انڈین آرمی 9 لاکھ فوج کھڑی ہے, 8 کشمیریوں پر ایک بھارتی فوجی ہے. یہ بھی نہیں ہوا 54 سال میں کہ کلسٹر بامبز جو ہیں نہیں. تو مطلب ہے کہ 54 سال کی بات یہ سنا رہے تھے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک لمحے کے لیے ایک مفروضے کے طور پر اس کو حقیقت مت لیجئے. آپ سمجھیں کہ 370 اور 35A نہیں کیا انڈیا نے تبدیل, اور آپ کی گورنمنٹ آرٹیکل 1 چینج کر لیتی اور اس میں ٹیریٹری آف پاکستان میں پاکستان جو آزاد کشمیر ہے اور گلگت بلتستان ان کو پاکستان کے صوبے بنا دیتی ایک لمحے کے لیے. تو بھارت کیا کرتا ہے اس وقت آپ ذرا سوچئے. اور اگر بھارت بھی اسی طرح لوک وارم رہتا کہ ٹھیک ہے ہم ڈپلومیٹک ایفنسو پہ جائیں گے, یہ ہمارا پہلا حربہ ہے, اور اگر ہم فیل ہو گئے تو اس کے بعد جنگ تو پھر آخری سلوشن ہے. مجھے آپ یہ بتائیے کہ جس قسم کا لیوک وارم رسپانس آیا ہے گورنمنٹ سے, اور پھر فاکس ٹیلی ویژن کے اس انٹرویو کو میں کیسے بھول جاؤں جو پی ایم سلیکٹ نے امریکہ کے دورے میں دیا, اور پاکستان کی جو اسٹیٹڈ پوزیشن ہے گورنمنٹ کی اسٹیٹ کی کہ جب اسامہ کا آپریشن ہوا OBL کا تو پاکستان کی گورنمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا, اور انہوں نے اس انٹرویو میں کہا کہ جناب ہم نے تو بڑھ چڑھ کر انٹیلیجنس دی اور ہم نے معاونت کی. تو 10 سال بعد آپ نے ایک عجیب سٹیٹمنٹ دے دی, تو پھر لوگ یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے نا کہ آج سے 10 سال بعد شاید کوئی اور ایسا کھلاڑی ہوگا یا انہی کا کوئی پی ایم سلیکٹ ہوگا جو کہہ دے گا کہ نہیں ہمیں معلوم تھا کہ 370A ہونے والا تھا اور ہم نے جو ہے قوم کو یہ بری خبر نہیں دی اور ہم نے پاکستان میں بلوا ہو جاتا. تو دیکھیے بات یہ ہے کہ اب جو ہو گیا ڈاکٹر ماریا وہ ہو گیا. لیٹس کم ٹو دا سولوشنز یا پاسبل آپشنز کیا ہیں, ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے. نمبر 1 ہمیں انٹرنیشنل وار کرائمز ٹرائبیونل میں جانا چاہیے. جیسے بوسنیا میں جینوسائیڈ ہوا, لوگوں کو ایونچولی سزا ملی. وار کرائمز ہیومن رائٹس وائلیشنز کا ہمارا بہتر کیس ہے عالمی عدالت میں, نہ کہ ٹیریٹری وائلیشن کا. ٹیریٹری وائلیشن پہ آپ کو 1972 میں 1954 میں آپ نے بھی کچھ ایسی چیزیں کی ہیں, آپ کے لیے ایک مشکل تگ و دو ہوگی, آپ ڈپلومیٹک اوفینسو لانچ کریں. دوسری بات 15 دن سے نہ پانی ہے نہ کھانا ہے, سیویئر جینوسائیڈ ہو رہا ہے, ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں. آپ دنیا کو انٹرنیشنل مندوبین کو وہاں لانے کی بات کریں, آپ یہاں پہ انٹرنیشنل کانفرنسز ہوسٹ کریں, پاکستان ایڈمنسٹریٹ کشمیر میں پیس مارچ کریں. الجیریا کے خلاف موروکو نے بھی کیا تھا گرین مارچ. آپ جو پاکستان کی LOC ہے وہاں پہ پاکستان ٹیلی ویژن کے ہائی پاورڈ بوسٹرز لگائیں, پرائیویٹ میڈیا چینلز کو کہیں کہ وہ وہاں میکسیمم اپنے سگنلز لگائیں, اکوپمنٹ لگائیں, کیونکہ وہ لوگ کٹ آف ہیں. کشمیریوں کو یہ بتانا ہے کہ پاکستان کی افواج, پاکستان کی عوام, گورنمنٹ, اپوزیشن ان کا پوری دنیا میں مقدمہ لڑ رہے ہیں. ان کو تو کچھ نہیں دکھایا جا رہا, نہ وہاں انٹرنیٹ ہے نہ وہاں ریڈیو ہے. تو آپ ٹیکنالوجی کے ذریعے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ پہلے یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری تھی, آپ کا جو ہے انڈس واٹر ٹریٹی تھی, آپ اگر وہ وائلیشن کرتے تھے تو آپ عالمی عدالت میں جا کر آرڈرز لے سکتے تھے, ڈیم ماڈیفیکیشنز آپ نے سٹے لیے, انجنکشنز لیں. اب آج وہ تو یونین ٹیریٹری ہے, لیٹس ٹاک لیگلی. آپ مانے نہ مانے, بٹ ہم کوئی مانے نہ مانے, وہ انڈیا کے دستور میں رائٹلی اور رانگلی 2/3 میجورٹی سے انڈین کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ ہو گئی ہے. اب اس دن کا انتظار کریں جب کہ کسی اور انڈین حکومت کو 2/3 میجورٹی ملے اور وہ RSS کی اینٹی آئیڈیالوجی میں بلیو کرتے ہوں تو اس کو انڈو کریں. آپ کے پاس کیا چوائسز ہیں؟ آپ کو ایک ڈپلومیٹک اوفینسو کے ساتھ ساتھ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. یہ ابھی نندنوں کی سرکار کو آپ کو بتانا پڑے گا کہ 32 منٹ 40 سیکنڈ میں ہم آپ کا جو ہے انتم سنسکار کر دیں گے. بھارت اکھنڈ کے ٹکڑے ہم کر سکتے ہیں. جنگ کی طرف جو ہے آپ کہہ رہے ہیں جنگ کی طرف جانا چاہیے ہمیں.
آپ ان کو موت دکھائیں گے تو وہ ٹیبل پر آئیں گے. مسڈ کالوں سے تو مودی کبھی نہیں آئے گا آپ سے بات کرے گا. اور انٹرنیشنل پاورز آج بھی آپ نے وہاں پہ اٹیک کیا ہے, وہاں پہ ان کی جو ہے وہ ان کے لوگ جو ہے اس وقت بھارت ہے ڈاکٹر صاحبہ, اور وہ بھارت کے خلاف رشیا اور چائنا آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, ان کے بھی مفادات ہیں. اسی پوائنٹ کا آپ کا لے کے ان کے اپنے مفادات ہیں. اگر امریکہ آپ کے ساتھ ہارڈ بال نہ کھیل رہا ہوتا تو وہ آپ کے ساتھ یو این میں کھڑے نہ ہوتے. تو یہ آپ کی ڈپلومیٹک ون اتنی نہیں ہے جتنی کہ ان کے اپنے مفادات ہیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا, ہمیں اکٹھا ہونا ہے, ٹھیک ہے, آپ کا قریش صاحب پوائنٹ آ گیا نا, قریش صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. اس میں بہتر ایک اسٹریٹجی بنانی ہے. اچھا بالکل بہتر اسٹریٹجی. اچھا اس پہ بہت خوشی ہو رہی ہے سب کو کہ جی ٹرمپ صاحب نے جو ہے وہ کال کی ہے, اور ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ جی انہوں نے مودی سے بھی بات کی اور خان صاحب سے بھی بات کی. سر مجھے بتائیے کہ جو ہمارا ایک امریکہ کے ساتھ ایک ہسٹری رہی ہے, اور جس طرح کے امریکہ کے عزائم ہیں, وہ ٹھیکیدار بنانا چاہتا ہے بھارت کو خطے کا, چائنا کے خلاف ان کے جو سارے ہیجمونک ڈیزائنز ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ سیریسلی لے سکتے ہیں, یا ان کی جو سالسی ہے اس کو ہماری فیور میں وہ جائے گی؟ نہیں, میں آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے آپ نے, اور اس پہ میں بات کروں گا اس کے بعد. پھر میں تھوڑا بات کرنا چاہتا قریشی صاحب کی. مجھے بہت حیرت ہوتی ہے جب طارق صاحب ڈپلومیسی کی بات کرتے ہیں, قریشی صاحب ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے. وہ کونڈولیزا رائس نے کتاب لکھی, اس نے کہا, اس میں لکھتی ہے کہ وہ آصف زرداری کی پوری ٹیم سے ملی اور ان کو کہا جی ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں, اور جو یہ آپ کر رہے ہیں پاکستان کی ایون سیٹلڈ ایریاز میں, تو انہوں نے کہا آپ کرتے رہیں, ہم بعد میں مذمتی بیان دیتے رہیں گے. بہت زبردست, بہت زبردست, ہمیشہ سے یہ ان کا کام ہی یہ رہا ساری عمر. اگر آج یہ ڈی ٹریک ہوا تھا چائنا, اور پچھلی 55 سال یہ کیوں نہیں آیا کہ آپ نے شملہ معاہدہ میں جا کے کہا کہ یہ بائی لیٹرل ایشو ہے, آپ نے لاہور ڈکلیریشن میں کہا کہ بائی لیٹرل ایشو ہے, ہم دونوں ملک بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں گے. اس وقت سودا کیا تھا آپ لوگوں نے کشمیر کا. ہم یہ کہنے کے لیے نہیں چاہتے تھے کہ کیا ہم اس لیول پہ جائیں, پر بات کرتے ہوئے بندہ کچھ سوچتا ہے کہ ٹائم کیا ہے, اور آپ اپوزیشن کریں, یہ آپ کا رائٹ ہے, بٹ دس از ناٹ دا وے جس طرح آپ بات کر رہے ہیں. اس کے بعد مجھے بتائیں, جو ہماری ڈیفیکٹڈ اور انہیریٹڈ لیڈرشپ ہے, جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, ایک وصیت کے نام پہ آ گیا لیڈر بن کے, اور دوسرا جو کیلبری کوئین ہے وہ کیونکہ نواز شریف صاحب کی بیٹی ہیں تو وہ لیڈر بن گئی ہیں. کیا اسٹرگل ہے ان دونوں کی, ان کا کیا پتہ ہے سارا کا. اگر میں پوری ہسٹری کھولوں کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے, طارق صاحب سے پوچھوں, آپ کہتے تھے آپ آئیں گے اور کارگل کمیشن بنائیں گے, آپ بتائیں گے کہ ہمارے سے پوچھے بغیر ہماری افواج کارگل پہ چلی گئی تھیں اور انہوں نے وہ ایریا ریٹریو کر لیا تھا, اور آپ چلے گئے تھے اس وقت بش ایڈمنسٹریشن کے پاس پورا 737 کا جہاز بھر کے, اور ساری کی ساری ریٹریول کرائی تھی. سینکڑوں فوجی آپ کے شہید ہو گئے تھے وہاں, کئی مجاہدین وہاں شہید ہو گئے تھے. وہ کون سی پالیسی تھی؟ پر دیکھیں پھر آگے جانا ہے نا. آپ نے جو بات کی ہے بالکل ٹھیک بات ہے. دیکھیں قطر اور سعودی عرب, ابو دھابی کی ٹوٹل ڈیفرنٹ فارن پالیسیز ہیں. دونوں کی آپس میں کوئی الائنس نہیں ہے, دونوں ڈیفرنٹ سوچ کے ملک ہیں اور دو اینڈز پہ کھڑے ہیں. آپ قطر سے بھی بات کر رہے ہیں, آپ سعودی عرب سے بھی بات کر رہے ہیں, آپ ابو دھابی سے بھی کر رہے ہیں. اسی طرح ان لوگوں کے اپنے ٹائز, بائیلیٹرل ٹائز, ٹریڈ ٹائز انڈیا کے ساتھ بھی ہیں, سٹیکس بھی ہیں. دنیا اس طرح نہیں چلتی. اگر ہم یہ کہیں کہ نہیں آپ ہمارے ساتھ, پھر تو آپ سعودی عرب سے ہم بات کر رہے ہیں, وہ کہ آپ قطر کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے, آپ قطر سے بات نہیں کر سکتے. دنیا اس طرح نہیں چلتی. جو امریکہ کی بات کی آپ نے, بالکل ٹھیک بات. امریکہ کا بھی یہ اب انٹرسٹ ہے کہ وہ افغانستان سے وڈرا کرے, اور یہ ہمارا انٹرسٹ جو ہم 24 سال سے بات کر رہے ہیں, امریکہ آج یہ بات کر رہے ہیں وہاں سے نکلنا چاہتا ہے, اور ہمارے اور ان کا انٹرسٹ سیم ہوا, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ادھر سے نکلے. امریکہ, فرانس, جرمنی, یہ تینوں, ان تینوں کی وجہ سے وہاں پر جو بھی یو این ایس سی میں ہوا اس کے بعد ایک سٹیٹمنٹ بھی نہیں آ سکی, بیکاز یہ وہ اگری نہیں کر رہے تھے کہ کوئی ایسی لینگویج نہ ہوئے جس سے انڈیا جو ہے وہ ایک یہ, اور ایک یہ ہے کہ وہ میٹنگ ہو گئی جو پہلے ہوتی ہی نہیں تھی. پہلے ہی کوئی نہ کوئی P5 میں سے کوئی نہ کوئی رکاوٹ بنتا تھا تو یہ میٹنگ نہیں ہوتی تھی نا. تو آپ اس اینڈ پہ تو لے آئے کہ وہ میٹنگ ہوگی. بہت سارا کام ہونے والا ہے, بالکل یہ نہیں کہ یہ کام ختم ہو گیا ہے, ابھی تو یہ سٹارٹ ہوا ہے اور یہ اس سے آگے جائے گا. ابھی یون جنرل اسمبلی کا اجلاس آ رہا ہے سپٹمبر کے اندر, اس وقت تک یہ ونڈو آپ کے پاس اوپن ہے. چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں جس پہ وہ بات کر رہے ہیں کہ ٹویٹس آنا شروع ہو گئی تھیں 370 کے حوالے سے.
इंटरनेशनल कम्युनिटी को जो है वो बावर कराना चाहिए था। आप समझते हैं इधर तो माजरत के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब शजरकारी में बिजी थे, फॉरेन मिनिस्टर साहब जो है वो दौरे पे जा रहे थे। फॉरेन डिप्लोमेसी, आप पाकिस्तान की फॉरेन डिप्लोमेसी इस दफा देखी कि आपकी कश्मीर इशू सलामती काउंसिल में गया, और एक आप देखें सऊदी अरब, एक तरफ अबू धाबी, एक तरफ कतर, मलेशिया, टर्की, आप हर कोई आपसे बात कर रहा है, आपके पास आ रहा है। मोदी साहब को सिविलियन अवार्ड जो है वो यूएई दे रहा है, हाई सिविलियन अवार्ड, ये भी एक है। और बात, और इससे पहले की फॉरेन पॉलिसी ये थी, सऊदी अरब से बात नहीं करना चाह रहा था आपसे, अबू धाबी आपसे नाराज था, आप अमेरिका, आप ओबामा के साथ पर्चियों पे बैठ के 4 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने आपको रास्ता दिखाया था, ये रास्ता है वापस जाने का। ये तो ये कभी भी आप ये कह सकते हैं पूरा काम कर लिया। थोड़ा सा मेरा ख्याल है एक वो मेरा ख्याल है पता चल गया था कि ये होने वाला है, तो डिप्लोमेटिकली चीजें की जा सकती थी उससे पहले। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फिरदौस साहिबा ने इस कश्मीर इशू को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ले जाने की बात की है, क्या कहा उन्होंने, ज़रा वो सुनते हैं, फिर तारड़ साहब की तरफ जाऊंगी। पाकिस्तान जो है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ जस्टिस में इस केस को ले जाने के लिए, क्योंकि वार क्राइम में अगर हिंदुस्तान कर्फ्यू नहीं उठाता और फिर इसी तरह उनकी नस्ल कुशी जारी रखता है टारगेट करके, तो फिर पाकिस्तान लीगल फ्रेमवर्क में कुछ चीज़ें प्लान कर रहा है जो इंशाल्लाह अगले आने वाले दिनों में उन मजलूम कश्मीरियों की जंग हम इंटरनेशनल फोरम्स पे लेके जा रहे हैं। अच्छा तारड़ साहब, आप भी लॉयर हैं, कुरैशी साहब भी लॉयर हैं, तो दोनों का फ़ायदा उठाना चाहूँगी और ये पूछना चाहूँगी कि ICJ की अगर बात हो रही है तो मेरी जितनी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग है, और आप लोग ज़्यादा इस पर बता सकते हैं, क्या दूसरी साइड को ज्यूरिस्डिक्शन मानना ज़रूरी नहीं है कि जब तक वो ज्यूरिस्डिक्शन नहीं मानेंगे तब तक ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में नहीं जा सकता, कोई फ़ायदा नहीं है इसको ले जाने का? सर इस पे ज़रा वजाहत कर दीजिए। जी देखिए जी, पहली बात तो ये कि तर्जुमान जब हुकूमत की बात करें तो उनको एक तो टर्मिनोलॉजी ठीक इस्तेमाल करनी चाहिए, बड़ी रिस्पॉन्सिबल पोजीशन काउंसिल नहीं है तो ये इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ जस्टिस नहीं है, हाँ जी ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, ICJ है। असल में वो उनका PTA से भी कोई ताल्लुक नहीं है ना, पहले काफ में फिर पीपल्स पार्टी में, वो फिर आप जब स्विच करते रहें तो ऑब्वियसली आपको थोड़ा सा टर्मिनोलॉजी भी कई दफ़ा कंफ्यूजिंग हो जाती है। तो एक पहली बात तो ये है कि ये जो ज्यूरिस्डिक्शन होती है इसमें दोनों पार्टीज़ को कंसेंट करना पड़ता है, जो आप कंसेंट करते हैं तो ज्यूरिस्डिक्शन इन्वोक होगी। तो इसके अंदर आई थिंक एक तो थोड़ी सी इन्होंने देर कर दी इस मामले को, बहुत पहले जो है फोरम्स के हवाले से और हमारा केस वहाँ पे लीगली क्या होना चाहिए उस हवाले से डिलिब्रेशंस हो जानी चाहिए थी। और अब इतना टाइम गुजरने के बाद आई डोंट सी कि ये क्यों इतना डिले हर चीज़ के अंदर करते हैं, और इसमें कोई हर्ज नहीं था। मैं दोबारा एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटेशन डॉक्टर साहिबा, अगर ये एक APC बुला लेते जी, ये कश्मीर के इशू पे कहते हैं कि जी हम एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं, और देखिए पीपल्स पार्टी के पास ये बड़े ब्राइट लीगल माइंड्स बैठे हुए हैं, हमारे पास बहुत से ब्राइट लीगल माइंड्स हैं, तो इस मुल्क के लीगल माइंड्स को इकट्ठा करते, लीगल फ्रेटर्निटी को ऑन बोर्ड लेते, आपकी जो लीडिंग लॉयर्स हैं इंटरनेशनल लॉ के हवाले से उनको ऑन बोर्ड लेते और इस मसले के ऊपर जो है वो प्रॉपर डिलिब्रेशन करके और चांसेस ऑफ सक्सेस को भी वे करते, यानी बिफोर वी एम्बार्क on any international forum with regard to this dispute, तो हमें कम से कम चांसेस ऑफ सक्सेस भी वे करने चाहिए ताकि कोई इंटरनेशनल एम्बैरेसमेंट ना हो। तो आई थिंक ये एक तो बहुत लेट कर दिया है, और दूसरा इस पे कोई लार्जली कंसेंसस अभी तक डेवलप होता हुआ नजर नहीं आया। छोटी सी एक चीज़ इससे हट के मैं अर्ज करूँगा, हमारे भाई अवान साहब ने बात की, तो देखिए कारगिल के ऊपर एक तो उस वक्त बिल क्लिंटन थे, बुश नहीं थे, और वहाँ पे जाके बड़ा सक्सेसफुल दौरा था मियां नवाज शरीफ साहब का, और उसके बाद फिर सीज़ फायर हुआ और वो जो बाकी डैमेज था वो होने से बच गया, नंबर 1। नंबर 2, UN जनरल असेंबली की अगर आप पुरानी स्पीचेज उठाएं तो बुरहान वानी शहीद का नाम और इंतफादा, यानी जो इंतफादा शुरू की थी उन बच्चों ने पत्थरों के साथ, उसका जिक्र UN जनरल असेंबली की स्पीच के अंदर मौजूद है। तो इट्स अ मैटर ऑफ रिकॉर्ड, मैं सिर्फ रिकॉर्ड स्ट्रेट करना चाह रहा था कि ये दोनों बातें जो हैं वो मियां नवाज शरीफ ने वहाँ पे ऑलरेडी की हुई हैं। मुझे वो भी क्लियर कर दीजिएगा, वो ऊफा कन्वेंशन में था कश्मीर का जिक्र?
2015 में ऊफा कन्वेंशन में कश्मीर का जिक्र था, देखिए 2015 में हुई थी। देखिए यूएन जनरल असेंबली में जहां जहां इंटरनेशनल फोरम से मौका चले, मिला, क्या हो गया है, आप मिले हैं मोदी साहब से वहाँ, ठीक है, आपने जंदाल से मिलना पसंद किया, आपने हुर्रियत रहनुमा से मिलना पसंद नहीं किया। इसको इस पे डाइग्रेस नहीं करते, मैं जरा इस पे आईसीजे ठीक है, नहीं ऊफा में नहीं हुआ, ऊफा में नहीं कहा गया, ऑल आउटस्टैंडिंग इश्यूज की बात की थी, कश्मीर का नाम नहीं लिया था, कलभूषण का भी लिया होगा, कलभूषण का नाम नहीं लिया था यूएन में। अच्छा अब जरा कुरैश साहब की तरफ जाने की इजाजत दें। कुरैश साहब ये बताइए कि जो बात आईसीजे की हो रही है क्या ले जाया जा सकता है, आपका भी लीगल ओपिनियन चाहूंगी। और दूसरा एक और चीज़ बात की जा रही है, आज हमारे जो आबी वसाइल के मिनिस्टर साहब हैं फैसल बाउडा साहब, उन्होंने कहा जी बड़ी उनको तशवीश है कि भारत इंडस वाटर ट्रीटी से जो है वो मुनहरफ हो रहा है। क्या इसको बेस बना के, बिकॉज पानी जो है वो फंडामेंटल राइट है, क्या इसको बेस बना के जो है वो भी ले जाया जा सकता है किसी ट्राइब्यूनल में, जो ये वॉर क्राइम्स की ट्राइब्यूनल में ले जाया जा सकता है? ज़रा दोनों चीज़ों पे ज़रा अगर वजाहत कर दीजिए। देखिए आपका बड़ा अहम सवाल है, देखिए, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जुरिस्डिक्शन अस्यूम करने के लिए कंसेंट चाहिए, लेकिन ये आलमी अदालत जो है ये एक मकसद के लिए बनाई गई है। इसके परव्यू में ये है कि आपने इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं, ट्रीटीज़ हैं, यूनाइटेड नेशंस का ह्यूमन राइट्स का चार्टर है, पाकिस्तान इंडिया सिग्नेटरीज़ हैं उसके एज मेंबर कंट्रीज़, कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट्स। आपको वहाँ जब आपने 11 रेजोल्यूशंस को आपने वायलेट किया, गो के उसमें चैप्टर 6 में आई हैं, उसके बाद आप वॉर क्राइम्स कर रहे हैं, और बुरहान वानी का केस जो है बिल्कुल फॉल इन करता है एट द सेम पेडिस्टल एज जो न्यूरमबर्ग में ट्रायल्स हुए थे। तो आपको जाना चाहिए, इसका भारत का काला चेहरा दिखाना चाहिए, जो वहाँ वायलेशंस हों वो टेक्निकल ऑब्जेक्शन करेंगे कि जी जुरिस्डिक्शन नहीं है, वो इसके पीछे छुपेंगे, लेकिन ये एक फोरम है और ये बहुत अहम फोरम है, और आखिर आज नहीं तो कल आपको यहाँ से रिलीफ मिल सकती है, आप साथ साथ डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव करेंगे। दूसरी आपने बड़ी अहम बात की, देखिए पहले भारत एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी में छेड़खानी करता था पानी की, जब वो ये कहते हैं और उनका डिफेंस मिनिस्टर ये कहता है कि जनाब हम तो फर्स्ट यूज जो है न्यूक्लियर उसको भी अब नहीं मानते, हम डिस्पेंस करने लगे हैं, हम शिमला को भी नहीं मानते, हम अब जनाब इंडस वाटर ट्रीटी को भी नहीं मानते, तो उसके अज़ाइम तो बिल्कुल सामने हैं। और हम क्या, जब वो हमारा पानी बंद कर देगा फिर हम सोचेंगे आपके ऊपर एक्ट ऑफ वॉर होगा अगर आपका पानी रोका जाएगा। पाकिस्तान की ज़राअत, पाकिस्तान तो इसको प्रीएम्प्ट करते हुए हम जो जिस तरह के इस वक्त सिचुएशन जा रही है जिससे वो मुनहरफ हो रहे हैं, हमें ले जाना चाहिए, इसको ये बयान जाना चाहिए कि अगर भारत ने इस किस्म का जिंगोइज्म किया तो हम फर्स्ट स्ट्राइक करेंगे। They have to be told that Pakistan will not wait आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया। कुरैश साहब बहुत शुक्रिया आपका, अताउल्लाह तार साहब आपका, और अली नवाज वान साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.